हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्लुल मुश्किलात के लिए निहायत मुजर्रब मुस्तजाब दुआ, जिसको हमारे जितने अकाबिर हैं, औलिया उम्मत हैं, वो इसको पढ़ते रहे और औलिया अल्लाह की ज़बान से निकली हुई ये मुजर्रब तरीन अल्फाज दुआएं हैं जो कुरान और सुन्नत से माखूज़ हैं। अल्फाज कुरानी हैं और फिर उनको जमा करके हमारे अल्लाह वालों ने इसको पढ़ा और अल्लाह से मांगा, और अल्लाह तबारक व तआला जो है जिसकी बरकत से दुआ को फ़ौरन कबूल फरमाते। आज बंदे मखलूक से सवाल करते हैं, मखलूक से जाकर मांगते हैं। एक तो इंसान को अपनी सोच मजबूत रखनी चाहिए कि इंसान की दाद रसी अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता। जब इंसान अपने यकीन को कमज़ोर कर लेता है कि अल्लाह की ज़ात मेरी दुआ कबूल करेगी या नहीं करेगी, मैं जो अल्लाह से मांग रहा हूँ अल्लाह देगा या नहीं देगा, तो जब ज़रा सा अकीदे में सोच में कमज़ोरी आ जाए तो अल्लाह दुआ कबूल नहीं फरमाते। अल्लाह तबारक व तआला जो है उस इंसान की दुआ को फौरी कबूल फरमाते हैं जो इंसान जितने वसूक और यकीन के साथ दुआ करता है। अब सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन वो इतने यकीन के साथ दुआ करते थे कि उनकी दुआ फौरन कबूल हो जाती थी। फिर बाद के ज़माना में हमने देखा कि एक बच्चा मर गया। वो औरत उम्मे साइब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, उनका बेटा एक ही था, इस्लाम लाते ही चंद दिन बाद फौत हो गया। तो आपने जो है अपने बेटे की तदफीन के लिए तैयारियां शुरू नहीं की, बल्कि जब कहा गया आखिरी दीदार कर लो, आपका बेटा जो है अब चारपाई ले जाने लगे, कहा नहीं नहीं रुक जाओ, मुझे पहले थोड़ा वक्त दो। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके रवायत करते हैं और इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह अल बदाया के अंदर इस वाक़या को नकल फरमाते हैं कि वो खातून जो है फ़ौरन आई और कहने लगी रुक जाओ, मुझे थोड़ा मोहलत दो। हम हैरान हुए कि किस चीज़ का वक्त मांग रही है। अब वो गई और मुसल्ला बिछा लिया और अल्लाह के सामने नफल पढ़ने के बाद आहोजारी शुरू कर दी अल्लाह को अल्लाह के बेहतरीन नामों के साथ। चूँकि कुरान हकीम में अल्लाह फरमाते हैं वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, अल्लाह के बेहतरीन सारे नाम हैं, जो अच्छे नाम हैं वो अल्लाह के लिए हैं, अस्माउल हुस्ना जो हैं अल्लाह के। अब तुम जब अल्लाह को पुकारो तो अल्लाह के इन प्यारे नामों से पुकारो। खुद अल्लाह ने ये लफ्ज़ कहा फदऊहु बिहा, तुम मुझे इससे पुकारो, मैं तुम्हारी फरियाद सुनूंगा। अब हम अल्लाह को पुकारते ही नहीं हैं, हम बंदों को पुकारते हैं, हम कब्र पे जाके कब्र वाले को पुकार लेते हैं, किसी दरख्त को देख के उस दरख्त के साथ जुड़ जाते हैं, पत्थर के साथ जुड़ जाते हैं। मैं पूरी मखलूक की बात कर रहा हूँ। हम मखलूक से मांग लेते हैं, हम समझते हैं कि मखलूक से मांगेंगे हमें मिलेगा। अब देखें यकीन होता है ना कितना मजबूत कि बादशाह देगा, वजीर देगा, MNA देगा, मालदार आदमी कोई देगा। हमें अल्लाह के दर पे हाथ उठाते हुए यकीन की कमजोरी होती है। हम सोचते हैं पता नहीं अल्लाह सुन भी रहा है या नहीं, अल्लाह सुनेगा भी या नहीं, देगा भी या नहीं। और यही हाल वजीफा पढ़ने वाला, हर नफल पढ़ने वाला, हर हज उम्रा करने वाला, हर दुआ करने वाले का हाल है। चूंकि यकीन की कमजोरी के साथ वो मांगता है और उसे नहीं मिलता। फिर जिससे यकीन रखता है उससे मिलता हुआ नजर आता है। अल्लाह कहता है जाओ तुम उससे, तुम्हें देगा अल्लाह ही, लेकिन मांगेगा जिस मखलूक से अल्लाह देगा, लेकिन इसके यकीन को खराब हुआ है, अल्लाह को गुस्सा है इस पे, अल्लाह उस एंगल से देगा, ये समझेगा इसने दिया है। जैसे हिंदू कहता है बुत दे रहा है और दीगर मज़ाहिब वाले कह रहे हैं वो दे रहा है, तो कब्र वाला कहता है कब्र वाला दे रहा है, हजर वाला शजर वाला कहता है ये दे रहा है, बुत वाला कहता है बुत दे रहा है, लेकिन अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई देता नहीं। ये यकीन मुसलमान का मजबूत होना चाहिए। अब वो कहते हैं जी ये दे रहे हैं हमें। मैं जब पंडितों से मिलता हूँ, मंदिरों में जाता हूँ, तो वो मुझे कहते हैं जी देखो हमारी तो दरिया फरियाद पूरी हो जाती है, हमें ये देता है हमारा भगवान। अब आप उसको इनकार कर सकते हैं कि वो जो मांग रहा है उसको मिल जाता है बाज़ औक़ात, लेकिन वो आजमाइश होती है। आप भी जो अल्लाह के गैर से यकीन रखते हैं वहां से हो जाता है काम, लेकिन आपका अकीदा ख़त्म हो जाता है, आपकी आक़िबत ख़त्म हो जाती है। तो अब याद रखें अल्लाह के दर को छोड़े नहीं।
اس لیے تو ایاک نعبدو و ایاک نستعین سکھایا گیا کہ ہے ہی نہیں کوئی اس کے علاوہ مدد کرنے والا اور ہے ہی کوئی نہیں اس کے علاوہ عبادت کے لائق۔ تو اب یہاں پر جو ہے یہ صائب جو تھی عورت ہیں، ابھی تازہ تازہ مسلمان ہوئی ہیں، ابھی وہ یقین نہیں ہے جو پرانے لوگوں کا ہوتا ہے، ایک نیا نیا مسلمان ہوا ہے اور ہے بھی عورت۔ ہماری عورتوں کو تو دین کا پتہ ہی نہیں ہوتا، اور یہاں تو بڑے بڑے دیندار لوگوں کے گھروں میں عورتوں کو نماز بھی صحیح نہیں آتی۔ یہاں بڑے بڑے متقی لوگ ہیں، اہل علم لوگ ہیں، ان کے گھر کی عورتوں کو بھی دین کا پورا نہیں پتا۔ تو جو گھرانے دیندار ہی نہیں ہیں، ان کی عورتوں کے دین کا کیا حال ہوگا؟ یہی حال مسلمانوں کا ہے کہ ان کے بچوں عورتوں کو دین بالکل ہی نہیں پتا، اور مردوں کو تھوڑا سا 1% پتا ہے، وہ جمعے کو آ جاتے ہیں، سن لیتے ہیں۔ یہ حال ہے، پھر ہم کہتے ہیں جی ہماری اللہ سنتا نہیں ہے، ہمیں نہ مانگنے کا طریقہ، نہ اللہ سے لینے کا سلیقہ، نہ اللہ کو راضی کرنے کا سلیقہ۔ تو اب صائب چونکہ صحابیہ ہیں اور اللہ نے ان کو صحبت انبیاء نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو عطا فرمائی، دیدار رسول ہی ان کی نجات کے لیے کافی ہے۔ اب انہوں نے 2 نفل پڑھے اور اس کے بعد الفاظ اللہ کے اسماء الحسنہ سے اللہ کو یاد کیا، اللہ کو پکارا کہ اور روئی، اللہ کو کہا اے اللہ میں مسلمان ہوئی ہوں، میرا قبیلہ بڑا مضبوط قبیلہ ہے، مجھے منع کر رہا تھا کہ اگر تم ادھر سے چلی گئی ہمارے دیوتا، ہمارے جنات، ہمارے شیاطین تیرے بچے کو مار دیں گے، تو نے ناراض کیا، دیکھ تیرے رب نے نہیں بچایا، ہمارے دیوتا کھا گئے، اس کو مار دیا۔ اب یقین ان کا جنات اور شیاطین پہ اور دیوتاؤں پہ اتنا مضبوط تھا کہ وہ کہنے لگے کہ دیکھ تو چلی گئی تو تیرا ایک بیٹا بچے گا نہیں، تو اے اللہ دیکھ کہ میں ادھر آئی ہوں تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ کے، تو اب میرا بیٹا مارا گیا، اب وہ لوگ تانے دیں گے اور استہزاء کریں گے کہ میرا رب بچا نہیں سکا، دیوتا غالب آ گئے، جنات شیاطین غالب آ گئے، تو کل بھی زندہ کر سکتا ہے، آج زندہ کر دے تو قادر و مطلق ہے۔ اب یہ ایسے دعا کی کہ ایک دم بچہ جو غسل دے کر کفن پہنا کر تدفین کے لیے لے جا رہے تھے، وہ ایک دم اٹھ کے بیٹھ گیا اس طرح۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں، پوری حدیث کے راوی ہیں واقعے کے، وہ فرماتے ہیں کہ وہ بچہ اٹھ کے بیٹھا اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے اس نے کھانا کھایا، اور بعد میں کئی عرصہ بعد وہ فوت ہوا، شادی بھی اس کی ہوئی، اولاد بھی ہوئی۔ تو اصل میں ہمیں اللہ سے مانگنا نہیں آتا، ہم مخلوق سے مانگنا جانتے ہیں، جا کے اپلیکیشن دے وزیر اعظم ہاؤس کو، ہم صدر ہاؤس کو، ہم MNA کو، ہم فلاں فلاں مالداروں کے پاس زکوٰۃ لینے کے لیے لائنیں لگا لیں، لیکن اللہ سے مانگنا نہیں ہے۔ اللہ سے مانگنے کا سلیقہ ہمارے لوگوں کو نہیں پتا۔ آپ ہمارے پاس آئے ہیں، لیکن یہی سبق آپ کو دینا مقصود ہے کہ دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے، اور سنتا ہے ہر بندے کی، یہ نہیں ہے کہ سنتا نہیں ہے، وہ تو کافر کی سنتا ہے، وہ تو کافر کو بھی دے رہا ہے، تو مسلمان امت رسول جو ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کیوں نہیں دے گا؟ تو اب الفاظ وہ ہیں جامع مضبوط الفاظ، وہ الفاظ میں آج آپ کو دے رہا ہوں جس کو پڑھ کے دعا رد نہیں ہوتی، اور ہمارے بڑے بڑے اکابر نے اس کو آزمایا۔ وہ الفاظ کیا ہیں؟ آپ 2 نفل صلاۃ حاجت پڑھیں اور اس کے بعد آپ بیٹھ کر یہ 70 بار الفاظ پڑھ کے دعا کریں، اللہ آپ کی دعا کو فوری قبول فرمائیں گے۔ 1 دن 2 دن 3 دن پڑھتے رہیں گے، زیادہ ہی پڑھ سکتے ہیں، اور جب ضرورت پڑے آپ پڑھ سکتے ہیں، اور آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں جو ٹائم ہے نماز کا۔ اگر نماز 2 رکعت صلاۃ حاجت کا وقت نہ ہو اور آپ کو فوری کوئی حاجت پڑ جائے تو آپ نفل نہ بھی پڑھیں، خالی یہ الفاظ پڑھ کے دعا کر لیں، اللہ دعا کو قبول فرما لے گا۔ اب یہ الفاظ کیا ہیں؟ اللہم لا الہ الا انت المنان، اور پھر بدیع السماوات والارض ذی الجلال والاکرام۔ اب یہ الفاظ بڑے آسان ہیں، آپ کو تھوڑے سے یاد کرنے ہوں گے، آپ سارے پڑھیے۔ اللہم لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض ذی الجلال والاکرام۔ اب آپ دیکھیے کہ آپ جب اس کو پڑھیں گے، اللہم لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض ذی الجلال والاکرام، ذو الجلال والاکرام یہاں پڑھیں۔
جب یا ذل جلال کہا جائے تو یا کے بعد ذل جلال ہوتا ہے، جب یا نہیں آئے گی تو ذل جلال ہوگا، یہ لفظ ذہن میں نشین کر لیں۔ اب آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اللہم لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض ذو الجلال والاکرام، اس کو 70 بار پڑھ کے دعا کریں۔ اس میں اللہ کے بہت خاص صفات آ گئی ہیں، بہت خاص صفات، اور اللہ کی ایسی طاقتور صفات آئی ہیں کہ یہ پڑھ کے دعا رد نہیں ہوتی۔ ویسے ہی آپ دعا کریں، دعا سے پہلے یا آخر میں یا درمیان میں آپ یہ الفاظ 2-3 بار پڑھ لیں، اس میں بھی دعا وہ قبول ہو جائے گی۔ اگر آپ کو 70 بار کا ٹائم نہیں ہے تو کم پڑھ لیں، اگر کسی خاص جگہ جا رہے ہیں تو آپ پڑھتے جائیں، اور اگر تھوڑی 2 3 4 5 6 جتنی بار بھی پڑھ کے دعا کریں گے، اللہ آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔